अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? सबसे पहले सबको दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मुझे किसी ने कहा कि मुबारकबाद नहीं बोलते, शुभकामनाएं बोलते हैं, तो चले मैं यही कह देती हूँ कि जी सबको दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आई होप कि आप सब लोग बहुत एंजॉय कर रहे होंगे, आज खा पी रहे होंगे और एक दूसरे से मिल भी रहे होंगे, क्योंकि कोविड के बाद शायद ये पहली दिवाली ऐसी आई है जिसमें इतना ज्यादा जो है वो किसी को रोका नहीं जा रहा, टोका नहीं जा रहा। आप एक दूसरे के घर जा सकते हैं, एक दूसरे से मिल सकते हैं। तो बिल्कुल ऐसा ही हो रहा होगा। और बहुत से लोग जो है उन्होंने जो है वो पिक्चर्स भी लगाई हैं ट्विटर के ऊपर और दूसरे सोशल नेटवर्क्स जो है वहाँ पे, और सब बहुत अच्छे लग रहे हैं और मिठाइयाँ भी खूब खा रहे हैं। हमारे दोस्त जो हैं रोहित शर्मा जी, उन्होंने तो कल बताया था कि एक मिठाई के बॉक्स के साथ एक बॉक्स फ्री मिल रहा है। हाँ, उन्होंने ये नहीं बताया कि उस दूसरे बॉक्स के अंदर भी मिठाई है या वो सिर्फ बॉक्स ही मिल रहा है आपको। हो सकता है वो खाली बॉक्स हो, क्या कहा जा सकता है। लेकिन खैर, हम आज की वीडियो में आगे बढ़े हैं और आज थोड़ी सी जाहिर है हम दिवाली पे बात करेंगे, फेस्टिवल पे बात करेंगे। तो उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज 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 हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हम जी बात करेंगे बिल्कुल हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान साहब, उनकी। और उन्होंने जिस तरह से कल जो है वो पूरी जो हमारी पाकिस्तान के लोग हैं उनको जिस तरह से खुशखबरी सुनाई है खान साहब ने। और उनका कहना ये है कि जी हम महंगाई को कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए कुछ फैमिलीज के नाम उन्होंने नहीं बताया, लेकिन कहा है कि कुछ फैमिलीज जो हैं अगर वो हमें पैसे वापस ले आए अपने जो बाहर रखे हुए हैं, मैंने आपको कल भी बताया था, तब ऐसा पॉसिबल है कि खान साहब जो हैं वो महंगाई पे कंट्रोल कर लें। एब्सोल्युटली नॉट, एब्सोल्युटली नॉट मैं आपको इसलिए दिखा रही थी क्योंकि अमेरिका के साथ भी जो डील होने जा रही है उसमें एब्सोल्युटली नॉट का एक वर्ड उन्होंने यूज किया था कि जी हम जो है वो अमेरिका को मिलिट्री बेसिस नहीं देंगे, अमेरिका को रास्ता नहीं देंगे अफगानिस्तान की तरफ जाने का। लेकिन अब क्योंकि उन्होंने डॉलर हमारे रोक दिए हैं और हमें मजीद डॉलर देने से इनकार कर दिया है, तो इसलिए अब खान साहब का एब्सोल्युटली नॉट जो है वो यस सर में तब्दील हो चुका है। और अब उम्मीद है कि मजीद पैसे जो हैं वो आ जाएंगे। डॉलर रेट जो है पाकिस्तान में 175 टच कर चुका था, लेकिन अब वो थोड़ा डाउन होके और 169 रुपीस पर डॉलर पर आ गया है, क्योंकि सऊदी अरब से जो हमने पैसे पकड़े हैं उसका कुछ ना कुछ तो जाहिर है असर होगा, कुछ ना कुछ फायदा तो होना चाहिए हमें, जो कि बिल्कुल हो रहा है। बाकी हम आज जो है आपको ये भी बता दें जी, मेरी एक दो फैमिलीज जिनको मैं जानती हूँ, हिंदू फैमिलीज जो रहती हैं सिंध में रहते हैं और जिनके मुख्तलिफ केसेस चल रहे हैं। किसी की बहन को उठा के ले गए हैं लोग और किसी की जमीन पे कब्जा किया हुआ है। उनसे मेरी बात हुई थी और मैंने उन्हें रिक्वेस्ट की थी कि जी हम दिवाली का एक शो बनाना चाह रहे हैं, दिवाली की वीडियो बनानी चाह रहे हैं। तो उन्होंने कहा है कि वो एक दो दिन में हमें जरूर ज्वाइन करेंगे, तो फिर हम उनसे बात करेंगे, आपको दिखाएंगे कि जी अभी भी हमारे पास कुछ हिंदू फैमिलीज मौजूद हैं। और ये और बात है कि वो बेचारे परेशान हैं, अपने डिफरेंट किस्म के केसेस भुगत रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि कुछ उनका भला हो जाए। और हम भी कोशिश कर रहे हैं कि उनकी आवाज़ जो है वो ऊपर जो हमारे लीडर्स हैं उन तक पहुंच जाए। लेकिन जैसे उस्मान बुजदार साहब हमारे जो पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं, उनका कहना है कि जी उन्होंने जो काम किए हैं उससे उनके जो अगेंस्ट लोग हैं बहुत जेलिस हो गए हैं। तो मुझे लगता है कि बुजदार साहब शायद माइनॉरिटीज के लिए भी कोई काम कर रहे हैं, जो लोग इतने सख्त उनसे जेलिस हो गए हैं। लेकिन लाहौर, लाहौर आप सब ने लाहौर का नाम सुना होगा, बिल्कुल पंजाब का एक बड़ा मशहूर शहर है लाहौर। और सभी लाहौर को जानते हो, हमारे यहाँ कहा जाता है ना जिसने लाहौर नहीं देखा वो जमिया नहीं। तो बिल्कुल जी, जिसने लाहौर नहीं देखा वो जमिया नहीं। लेकिन बात सारी इतनी है कि लाहौर जो है वो अब नंबर 1 पे आ गया है, बिल्कुल पॉल्यूटेड सिटीज में, जहां सबसे ज्यादा पॉल्यूशन होती है उन सिटीज की लिस्ट में जो लाहौर है वो अब नंबर 1 पर आ गया है। और इसके ऊपर मुझे नहीं पता कि बुजदार साहब कितने खुश हो रहे होंगे या क्या कह रहे होंगे, नामालूम। हो सकता है जरूर खुशी तो महसूस कर रहे होंगे, कहीं तो नंबर 1 हुए, चाहे पॉल्यूटेड सिटीज में ही सही। इससे पहले जी शहबाज शरीफ साहब ने बहुत काम किया था लाहौर में, और इस तरह की कोई गंदगी, कोई हम इस तरह की चीज लाहौर में नहीं देखते थे, बल्कि लाहौर को बड़ा खूबसूरत बना दिया था। और शहबाज शरीफ साहब जो नवाज शरीफ साहब के भाई हैं, चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं पंजाब के पाकिस्तान में,
ان کا یہ کہنا تھا ان کے ٹائم پہ، یعنی لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے سارا بجٹ جو ہے اٹھا کے جی پنجاب کا صرف لاہور میں لگا دیا ہے. لیکن چلے لاہور میں لگا دیا یا کچھ بھی کیا، انہوں نے لاہور کو بنا تو دیا تھا، لیکن اب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی ہے اور لاہور کو ہم پھر سے بگڑتا ہوا دیکھ رہے ہیں. ایک تو مجھے آپ لوگوں کی سمجھ نہیں آتی، میں اتنے سیریس قسم کی ویڈیوز بناتی ہوں، میں آپ کو نیوز بتاتی ہوں اور آپ لوگ ہنستے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ جی تو کامیڈی ہو رہی ہے. کامیڈی میں نہیں کر رہی جی، یہ کامیڈی ہمارے منسٹرز کر رہے ہیں، ہمارے جو حکومت چلا رہے ہیں لوگ وہ کر رہے ہیں. اور اب عمران خان صاحب کا کہنا ہے کہ جی یہاں پہ کوئی کسی قسم کی مہنگائی نہیں ہے، اور پہلے وہ کہا کرتے تھے کہ اگر ملک میں مہنگائی ہو تو سمجھ جائیے کہ حکمران چور ہیں. اور اب عمران خان صاحب جو پرائم منسٹر ہیں ان کا کہنا ہے کہ صرف 9% مہنگائی بڑھی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ خان صاحب حکمران صرف 9% چور ہیں، اور باقی تو کہتے ہیں جی باقی دنیا میں جو ہے وہ مہنگائی بہت زیادہ ہوئی ہے، پاکستان میں اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں. تو سر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ باقی دنیا میں 3% بڑھی ہے، پاکستان میں 10% بڑھی ہے. اور یہاں پہ جو آپ بھارت اور دوسری سٹیز کے ساتھ میچ کر رہے ہوتے ہیں جا کے پاکستان کے لوگوں کو، تو وہاں کی آپ دیکھ لیں کہ لوگوں کی جو ہے وہ کس قسم سے وہ ان کو جابز ملتی ہیں، کیا سیلریز ملتی ہیں. پاکستان میں جو سیلریز ملتی ہیں اس میں کس مشکل سے لوگوں کا گزارا ہوتا ہے. اور ایون اگر کوئی 75,000 پاک روپیز یا 1 لاکھ پاک روپیز بھی اگر کما رہا ہو تو اس کے لیے بھی جو ہے گھر کو چلانا مشکل ہوتا ہے کہ ہاؤس رینٹ دے، یوٹیلیٹی بلز دے، بچوں کے اسکول کا خرچہ، سارا کچھ کر کے. اور جس حساب سے آپ ابھی کہہ رہے ہیں کہ جی ابھی ہم گھی کے پرائز بھی بڑھا رہے ہیں، ہم جی فیول پرائز بھی دوبارہ انکریز ہونے جا رہی ہے، اور سوئی گیس یعنی جو گیس چولہے میں آتی ہے وہ بھی آپ سردیوں میں بڑھا دیں گے تاکہ کچھ لوگ ہیٹر استعمال کرنے کی گستاخی کر دیتے ہیں، وہی بلڈی سیویلینز، تو وہ بھی جو ہے وہ دوبارہ وہ اس طرح کی ہیٹنگ سسٹم نہ لگا سکے جس میں کہ گیس استعمال ہوتی ہو، بلکہ آپ شاید یہ چاہنے کہ لوگ اس چیز کو بھی سردیوں میں بھی جو ہے وہ الیکٹرک ہیٹر یوز کریں تاکہ ان کا وہی لمبا چوڑا بل آتا رہے اور لوگوں کو سمجھ میں نہ آئے کہ اب وہ کریں تو کیا کریں. میڈیکل کی حالت اور خراب ہے، ہیلتھ سیکٹر میں لوگوں کو ہر چیز بے انتہا مہنگی مل رہی ہے، میڈیسن بہت مہنگی ہے. پاکستان میں اب نہ صرف جینا بلکہ مرنا بھی مہنگا ہو گیا ہے، اس لیے کہ اسی حساب سے جب آپ گریو یارڈ جاتے ہیں، قبرستان جاتے ہیں، تو وہاں پہ جو لوگ موجود ہیں جو وہاں پہ پیسے ٹھگتے ہیں، تو اس لیے انسان کو سمجھ نہیں آتا کہ وہ جائے تو کہاں جائے. لیکن خیر اس سے ہماری گورنمنٹ کو کوئی فرق پڑتا نہیں، اور ہمارے جو منسٹرز ہیں جیسے آپ دیکھ رہے ہیں فواد چودھری صاحب ہیں اور یہ مولانا اشرفی صاحب جو ہیں، ان کا آج کل رنگ اڑا ہوا ہے، ہر کوئی ان کے پیچھے پڑا ہوا ہے. یہ تو شعر ہو گیا، ان کا رنگ اڑا ہوا ہے، ان کے پیچھے کوئی پڑا ہوا ہے. واہ واہ واہ، یہ میں نے پہلی بار شعر کہا ہے جی، ادا برز ادا برز. لیکن میں یہ بتا دوں کہ ان کے رنگ اڑے ہوئے ہیں اور شیخ رشید صاحب کے بھی رنگ اڑے ہوئے ہیں، اور جس طرح کی زبان استعمال کی ہے ابھی مولانا منیب نے، وہ جس طرح سے انہوں نے ایکسپلین کیا ہے کہ ان کے منہ میں کیا ہے وہ میں یہاں بول نہیں سکتی کیونکہ پرمیشن نہیں اس طرح کے ورڈ جو ہے یوٹیوب پہ کہنے کے. لیکن ان کی ویڈیوز جو ہیں مولانا صاحب کی جو چاند دیکھ کے ہمیں بتاتے ہیں کہ عید کب ہے اور رمضان کب ہے، تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں اور ان کی زبان بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح کی لینگویج وہ یوز کر رہے ہیں. لیکن یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، فیاض الحسن چوہان صاحب بھی ہمارے یہاں جو ہے وہ ایک الگ ہی طرح کی لینگویج استعمال کرتے ہیں اور ان کے بھی ویڈیوز بہت موجود ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، لیکن ان کو شرم کسی بات پہ نہیں آتی. ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ میں ہم ہیں، لیکن ہم پھر بھی تحریک لبیک والوں کو جو ہے وہ سپورٹ کریں گے، جن کا ابھی بھی وہی نعرہ ہے کہ وہ ابھی ان میں سے ابھی بھی ایک گروپ جو ان کا ہے وہ تھوڑا سا جی ٹی روڈ جو لاہور کی ہے اس سے ہٹ کے سائڈ پہ بیٹھ گیا ہے اور گھر کو جانے کو تیار نہیں ہے. ایک تو ان کی روٹیاں فری کی چل رہی ہیں تو ظاہر ہے وہ کیوں جائیں گے، اور دوسرا ان کا ابھی بھی وہی مطالبہ ہے کہ جی جو فرینچ ایمبیسیڈر ہے اس کو نکالا جائے، یا پھر یہ جو معاہدہ ہوا ہے، جو ایگریمنٹ ہوا ہے ٹی ایل پی کے ساتھ، وہ سامنے نہیں لایا جا رہا. وہ سامنے کیوں نہیں لایا جا رہا؟ ہو سکتا ہے اس میں زبان وہ استعمال کی گئی ہو جو خادم حسین رضوی کی زبان تھی. آپ سب جانتے ہیں خادم حسین رضوی کو اور ان کی زبان کو، اور ان کے بھی ویڈیوز جو ہیں وہ بے تحاشا موجود ہیں، آپ بڑی آسانی سے دیکھ سکتے ہیں. لیکن خیر ہم یہاں پہ آج دیوالی کی بات کرنے آئے تھے اور میں ایز یوزول آپ جانتے ہیں کہ میں پالیٹکس کی طرف نکل گئی، اس کے لیے میں معذرت چاہتی ہوں. اور ہم دوبارہ دیوالی کی طرف آتے ہیں اور جی سب لوگ خوب مٹھائیاں کھائیں، ایک دوسرے سے ملیں، اور سارے اگر کسی کی آپس میں کوئی لڑائی جھگڑا یا کسی قسم کے گلے شکوے ہیں تو وہ دور کریں، اور اپنا بہت خیال رکھیں اور اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیں.
اور اس سب میں جو ہے آپ سب جانتے ہی ہیں کہ آپ نے کچھ بھی کرنا ہے لیکن آپ نے گھبرانا نہیں. شیخ رشید صاحب کو دیکھیے, شیخ رشید صاحب جو ہیں ان کا آپ جانتے ہیں کہ ٹکٹ بھی ضائع ہو گیا تھا, لیکن ابھی بھی ان کو امید ہے کہ شاید اسٹیبلشمنٹ جو ہے پھر ان کو آگے لے آئے اور دوبارہ سے ان کے چہرے پہ ہم وہی ہنسی وہی مسکراہٹ دیکھیں. لیکن فی الحال شیخ صاحب کے طوطے کبوتر چڑیاں سب اڑے ہوئے ہیں. خیر ہم یہاں سے چلتے ہیں اور آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. یہ ویڈیو میں نے چھوٹی سی بس صرف بنائی تھی آپ کے لیے کہ آپ کو آج کیونکہ دیوالی ہے, میں نے تو خیر کل رات کو ہی چراغ جلا دیے تھے کیونکہ میرے گھر میں میری مدر تو ایک دن پہلے چراغ جلاتی تھی, تو میں نے یعنی جو رات ہوتی ہے دیوالی کے اس پہ, تو لیکن بہت سے لوگوں نے مجھے کہا کہ یہ تو چھوٹی دیوالی تھی, تو چلے کوئی بات نہیں, میرے پاس چراغ موجود ہے, میں آج بھی جلا دوں گی چراغ. اور بہت بہت آپ سب کو شبھ کامنائیں میری طرف سے, اور آپ لوگ سب اپنا خیال رکھیے گا, خوش رہیے گا, ہنستے رہیں, مسکراتے رہیں, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تھینک یو.